جناب سیدا ہے کرسی کو ہم یا علی مرتضی ہے کرسی کو ہم سید ابرار کے ہے کرسی کو ہم شاہ کے انصار کے ہے کرسی کو ہم رشک کے علمدار کے ہے کرسی کو ہم اکبر ذی جاہ کے ہے کرسی کو ہم قاسم نوشاہ کے ہے کرسی کو ہم محمد کے بھی ہے والی سکینہ کے بھی ہے اسرار